बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पहले से मुसलमान शख्स को अपनी मार्केटिंग के लिए दोबारा मुसलमान करने का ड्रामा करते हुए हक खतीब रंगे हाथों पकड़ा गया है। एक ऐसा शख्स 2016 में जो इस्लाम कबूल कर चुका था, उसे 2022 में अपने एक इवेंट में लाकर इसने कहा कि जनाब मेरी वजह से इस शख्स ने इस्लाम कबूल किया है। इसके यूट्यूब चैनल का टाइटल था कि हक खतीब हुसैन ने एक कादियानी को मुसलमान कर दिया। 2022 में ये ड्रामा रचाया गया, लेकिन उस शख्स की वीडियो सामने आ गई जिसमें उस शख्स ने बताया कि वो 2016 में ही इस्लाम कबूल कर चुका था। मैंने 19 मार्च 2016 को इस्लाम कबूल किया। तो साबित हो गया कि हक खतीब फ्रॉडिया कलमा तैयबा को भी बेचने से बाज नहीं आता, जो कि उसने पढ़ाया उस शख्स को कलमा अपने एक चेले से। ये दीन इस्लाम को बेचने से भी बाज नहीं आ रहा, ये अकीदा खत्म नबूवत को भी बेचने से बाज नहीं आ रहा। मैं चाहता हूं जरा एक बार फिर आप दोहराइए, फिर हम आपको बताएंगे कि जिस तरह से पहले से एक मुसलमान शख्स को दोबारा से मुसलमान करने का ड्रामा किया गया, इसी तरह से बिल्कुल ठीक ठाक लोगों को व्हील चेयर से उठाने का ड्रामा किया जाता है। इसी तरह से पहले से ठीक ठाक लोगों में से जिन्नात निकालने के, यानी हक खतीब हराम खोर का सारा बिजनेस सिर्फ और सिर्फ झूठ पर मुनहसर है। जो कलमा तैयबा पर झूठ बोलने से बाज नहीं आता, जो अकीदा खत्म नबूवत पर झूठ बोलने से बाज नहीं आता, जो एक मुसलमान को दोबारा मुसलमान करके ड्रामा करने और झूठ बोलने से बाज नहीं आता, आप उससे और क्या तवक्को कर सकते हैं। इसकी सारी की सारी बुनियाद फ्रॉड पर, मकर पर और दो नंबरी पर बेस्ड है, और हम इसे बेनकाब कर रहे हैं। मैं चाहता हूं एक बार दोबारा से आप जरा देखिए कि किस तरह से हक खतीब ने 2022 में जो यूट्यूब पे अपनी वीडियो पोस्ट की, उसमें लिखा कि हक खतीब ने एक कादियानी को मुसलमान कर दिया। अब इसके चेले एक गुमनाम आदमी की वॉइस ओवर में एक वीडियो शेयर कर रहे हैं कि जनाब हक खतीब ने तो दावा नहीं किया था कि मैंने इसको मुसलमान किया है। लाख लानत ऐसे झूठों के ऊपर, ऐसे बदबख्तों के ऊपर जो अकीदा खत्म नबूवत को बेच रहे हैं, जो कलमा तैयबा को बेच रहे हैं। इनके यूट्यूब चैनल पर वाज़ेह मौजूद है कि हक खतीब हुसैन ने एक कादियानी को मुसलमान कर दिया। जरा मुलाहिजा कीजिए, इस बदबख्त ने अपने उस इवेंट में अलल ऐलान कहा कि जब इस शख्स ने खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंसिस का सुना, जरा मुलाहिजा कीजिए, कादियानी मजहब से तल्लुक रखते थे, और जो ही इन्होंने उनको पता चला कि खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस हुई, आज आपके सामने ये कलमा हक को बुलंद करेंगे। वो खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंसेस जिसमें इस लाइन को अल्लाह ताला की ज़ात ने एक बार कोई हदीस मुबारक पढ़ने की तौफीक नहीं दी, कोई एक आयत कुरानी पढ़ने की तौफीक नहीं दी, किसी एक बार इसको ये मौका नहीं दिया कि अकीदा खत्म नबूवत के हवाले से बात कर सके, कि इसलिए ये कर ही नहीं सकता। ये जाहिल, गमार, लुटेरा, फ्रॉडिया सिर्फ एक नारा लगाना सीख गया, और वो नारा भी किसी ने ज़ाहिर उसको सिखा दिया, इसकी अपनी औकात नहीं। उसकी वजह से इसने जो लूट मार की है, मैं बार बार कहता हूं अकीदा खत्म नबूवत को बेचकर, तो ये बेचने की वीडियो आप देखिए। इस आदमी को बेचने की कोशिश की गई जो पहले कादियानी था, 2016 में मुसलमान हो गया, अपनी तहकीक की वजह से, अपनी रिसर्च की वजह से उसे लाकर बेचा गया स्टेज के ऊपर कि हमने इसे मुसलमान किया है, लिहाजा हमें और फंड दें खत्म नबूवत सेंटर बनाने के लिए, हमें और पैसे दें खत्म नबूवत सेंटर बनाने के लिए। लूट मार के लिए इसने पहले से मुसलमान शख्स का इस्तेमाल किया। आप देखिए जरा, ये अलल ऐलान कह रहा है कि हमारी कॉन्फ्रेंसेस का सुनकर इस शख्स ने कबूल इस्लाम का फैसला किया। कादियानी मजहब से तल्लुक रखते थे, और जो ही इन्होंने उनको पता चला कि खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस हुई, आज आपके सामने ये कलमा हक को बुलंद करेंगे। ये अलल ऐलान उसको अपने एक चेले से कलमा पढ़वा रहा है, खुद कलमा भी नहीं पढ़ सकता, अपने चेले से कलमा पढ़वा रहा है, उसे कलमा शहादत और कलमा तैयबा, और फिर उसे फूलों के हार पहनाए जा रहे हैं। वो सब मंजर 2022 का है। तो अब जरा ये देख लें कि वो शख्स खुद अपनी पुरानी वीडियोस में इकरार कर चुका है कि वो मार्च 2016 में मुसलमान हो चुका था। मैंने 19 मार्च 2016 को इस्लाम कबूल किया। आज मुझे 3 साल 3 माह और 11 दिन हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम कबूल किए हुए। इस तकरीब में हक खतीब फ्रॉडियन, जिसमें इसने बेचने की कोशिश की इस्लाम को, कलमा तैयबा को, अकीदा खत्म नबूवत को, और एक बेचारे उस शख्स को जो दायरा इस्लाम में दाखिल हुआ अपनी तहकीक के जरिए बताने की मैंने इसे मुसलमान किया है, जो बता रहा है कि मैं अपनी रिसर्च से मुसलमान हुआ हूं। जरा ये देखिए, तो जिस वक्त पूरी डिटेल से मैंने मुताला किया 17 साल, तो फिर मैंने 19 मार्च 2016 को इस्लाम कबूल किया। तो जनाब मकसद बताने का ये है कि एक ऐसा बदकिरदार, बदकुमाश, बदबख्त इंसान जो कि
کلمہ طیبہ کو بیچ رہا ہے۔ اب اس سے بڑی کوئی مثال ہو سکتی ہے کہ اپنی مارکیٹنگ کے لیے، اپنی ایڈورٹائزمنٹ کے لیے، اپنی مشہوری کے لیے، اس لیے کہ لوگ اور فنڈز دیں اس کو، اس لیے کہ اور لوگ پیسے دیں اس کو، اس لیے کہ اور لوگ اس کے پاس آئیں کہ بڑا پارسا آدمی ہے، بڑا کام کر رہا ہے عقیدہ ختم نبوت کے اوپر۔ ہم نے ثابت کر دیا کہ کام کیے بغیر، صرف یہ نعرے لگا کر، صرف یہ دھوکہ دے کر، پہلے سے مسلمان لوگوں کو مسلمان کرنے کا ڈرامہ رچا کر صرف اور صرف اپنی مارکیٹنگ کر رہا ہے۔ بالکل ویسے ہی جیسے اس نے پہلے سے مسلمان شخص کو مسلمان کر دیا، پہلے سے ٹھیک لوگوں کو یہ ویل چیئر سے کھڑا کرتا ہے، یہ پہلے سے ٹھیک لوگوں میں سے جنات نکالنے کا ڈرامہ کرتا ہے۔ یہ ایسا بے غیرت اور حرام خور انسان ہے کہ اس کا پورا دھندا جال سازی پر، ڈرامے بازی پر اور جھوٹ پر ٹکا ہوا ہے۔ یعنی جو عقیدہ ختم نبوت، قادیانیت سے متعلق، قادیانی کو مسلمان کرنے سے متعلق اسے کلمہ پڑھوا کر جھوٹ بول سکتا ہے، فراڈ کر سکتا ہے، اس آدمی سے کوئی توقع کر سکتے ہیں کہ کسی بھی اور معاملے میں وہ سچ بولتا ہوگا؟ یعنی ویل چیئر سے اٹھانے کا معاملہ اور ڈرامہ نہیں ہوگا، آپ کے خیال میں لوگوں میں سے جنات نکالنے کا معاملہ ڈرامہ نہیں ہوگا۔ ہر ایک چیز میں صرف دھوکہ ہے، صرف فریب ہے۔ یا تو یہ اپنے پلانٹڈ اداکاروں کو ویل چیئر سے کھڑا کرتا ہے، جیسا کہ ہم نے آپ کو دکھایا تھا جب ایک ترک یوٹیوبر اس کے پاس گیا تھا، اس نے خفیہ کیمرے کی ریکارڈنگ کی تھی، اس میں ہم نے دیکھا تھا کہ جو اوریجنل ویل چیئر کے مریض ہوتے ہیں یہ ان کے پاس سے گزر جاتا ہے۔ سب کو کھڑا کرے نا جتنے لوگ وہاں پر آتے ہیں، یہ ان کے پاس سے گزر جاتا ہے۔ اور پھر جن لوگوں کو یہ اٹھاتا اور چلاتا ہے یا تو اس کے اپنے اداکار ہوتے ہیں، یا پھر یہ کہ وہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو ضعیف ہوتے ہیں، جو ذرا بیمار ہوتے ہیں، ذرا تکلیف میں ہوتے ہیں، لیکن چلنے سے قاصر نہیں ہوتے۔ آپ میں سے بہت سارے لوگ جانتے ہیں کہ جب ہم جہاز پر جاتے ہیں تو وہاں ویل چیئر سے بہت سارے لوگوں کو جہاز کے دروازے تک لے جایا جاتا ہے، اور ان میں سے 90-95% لوگ جہاز کے دروازے سے اپنی سیٹ تک چل کے جاتے ہیں۔ تو ایسے بہت سارے لوگ اور مریض ہوتے ہیں کہ جن کو وقتی طور پر یہ کھڑا کرتا ہے، 4 قدم چلاتا ہے۔ اس کی خفیہ ریکارڈنگ بھی ترک یوٹیوبر کے خفیہ کیمرے میں ریکارڈ ہوئی، جس میں اس نے ایک شخص کو چلایا تو اس کے ساتھ جو موجود ایک خاتون کو چلایا، اور اس کے ساتھ جو موجود تھا اس نے کہا کہ تھوڑا بہت تو چل ہی لیتی تھیں، ذرا دیکھیے۔ تھوڑا بہت چل سکتی ہے، تھوڑا بہت چل سکتی ہے۔ تو بندگان خدا، ہم ہر طرح سے کوشش کر رہے ہیں آپ کی آنکھیں کھولنے کی۔ وہ سارے لوگ جو کہتے ہیں کہ جی ہم تاجدار ختم نبوت کا نعرہ لگانے کی وجہ سے حق خطیب کے ساتھ ہیں، اللہ کا واسطہ ہے، یہ تاجدار ختم نبوت کے نعرے کو بیچ رہا ہے۔ اب ثابت ہو گیا کہ قادیانی کو مسلمان کرنے کا جھوٹ بولا اس بے غیرت نے۔ اب یہ ثابت ہو گیا ہے کہ یہ سٹیج پر کھڑا ہو کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک کلمے کو فروخت کر رہا ہے۔ اب ثابت ہو گیا کہ یہ ایک اس معصوم انسان کو جو 17 سال کی تحقیق کے بعد 2016 میں مسلمان ہو گیا تھا، اسے مسلمان کر کے لوگوں سے مزید فنڈز اکٹھے کرنا چاہتا ہے، لوگوں میں اپنی واہ واہ کروانا چاہتا ہے۔ یہ بالکل ایک ایسا معاملہ ہے کہ کوئی شخص اپنی محنت سے کسی امتحان میں ٹاپ کرے اور مختلف اکیڈمیز والے پیسے لے کر اس کے پاس پہنچ جائیں اور اسے کہیں کہ جناب آپ نے کہنا ہے کہ میں نے فلاں اکیڈمی سے پڑھا تھا تاکہ ہماری اکیڈمی کی تشہیر ہو سکے، ہماری اکیڈمی کی مارکیٹنگ ہو سکے۔ تو یہاں بھی ایک شخص اپنی محنت سے مسلمان ہوا، اپنی تحقیق سے مسلمان ہوا، اسے لا کر کھڑا کر دیا۔ میں یہ الزام نہیں لگا رہا کہ انہوں نے پیسے لیے، لیکن نہ جانے ان کی کیا مجبوری تھی، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کو بیچاروں کو لا کے اسٹیج پہ کھڑا کر دیا ہو اور وہ دیکھ رہے ہو کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ تو بدنصیبی کی بات ہے کہ یہ شخص اسلام سے اپنے تعلق کو جوڑتا ہے۔ آپ سب لوگ اگر عقیدہ ختم نبوت کے رکھوالے اور متوالے ہیں تو اس شخص کے خلاف اپنے اپنے حصے کی آواز بلند کریں۔ آج نہیں، صرف کل نہیں، جب موقع ملے اپنا کردار بھی ادا کیجئے، عملی کردار بھی ادا کیجئے اور آواز بھی بلند کیجئے۔ تو جناب اس ڈرامے کو اس کے انجام تک پہنچانے کے لیے، منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے، یوں تو ہم نے ہر ثبوت آپ کے سامنے رکھا، لیکن یہ بضد ہے کہ یہ جہاں کہیں گے، جب کہیں گے، یہ کیلیں نکال کر دکھا دے گا۔ یہ ذرا ملاحظہ کیجئے اس کا چیلنج۔ آج چیلنج کرتا ہوں جس کو تیر کانٹوں میں شک ہے، جہاں کہو گے، جس جگہ کہو گے، وہاں نکال کے رکھوں۔ تو ہم نے یہ چیلنج قبول کر لیا ہے اور ہم نے اعلان کیا ہے 14 جولائی کا کراچی کے آغا خان اسپتال کے باہر ماہر ڈاکٹرز کی نگرانی میں علماء سے درخواست کریں کہ وہ تشریف لائیں، ان کا ایک پینل تشکیل دیا جائے، اور 14 جولائی کو یہ کراچی کے آغا خان اسپتال اور کراچی کے مختلف مریضوں کے منہ سے ان کی آنکھوں سے کیلیں اور زنجیریں نکال کر دکھا دے لائیو کیمروں کی موجودگی میں، تو ہم اسے پیر مان لیں گے۔ لیکن شرط یہ ہے کہ ان مریضوں کو 24 گھنٹے تک میڈیکل سپرویژن میں رکھا جائے گا، ان کے ٹیسٹ کیے جائیں گے، ان کے سکین کیے جائیں گے، ان کے ایکس ریز کیے جائیں گے۔ پھر یہ اگر ان کے جسموں میں سے کیل برآمد کر دیتا ہے تو میں تو کم سے کم اس کو پیر مان لوں گا، اور اگر نہیں تو میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ پھر عوام اسے جوتے مارتے ہوئے جیل کی سلاخوں کے پیچھے لے کر جائیں گے۔ 14 جولائی کو
انشاءاللہ حق خطیب نے خود چیلنج کیا ہے تو ہم حق خطیب کا انتظار کریں گے کراچی کے آغا خان اسپتال کے باہر.